اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا بھائی صاحب ماشاءاللہ ٹھیک ہے چامی نہیں پتا صحیح نہیں ہے اے بھائی جناب رو بھائی جناب اجے بھائی ہو نہیں چلے چلاسی ہوں لے بھائی ہو رہا ہے ٹھیک ہے اچھا نہیں ہے انا فوٹوجینک نہیں ہے اچھا محنت کر رہا ہوں محنت کر رہا ہوں فائن اچھا اچھا چھوٹی نہیں ہو اچھا تھوڑا پائیے ہاں اچھا ماشاءاللہ پائیے اچھا کتنی دی بھائی اے میں لادا نہیں ہے جتنی چنڈیاں جی جی پکیاں لائے دو ہفتے ہو گئے ماشاءاللہ بڑی سونا اچھا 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 ویری گڈ ماشاء اللہ سونا ساڑھے وش کھاؤ
on the side, three on each side. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما ووجدك ضالا فهدى وأما بنعمة ربك فحدث صدق الله العظيم. نعره تكبير، نعره رسالة، نعرہ رسالت، جشن عید میلاد النبی، جشن عید میلاد النبی. مولایا صلی وسلم دائما ابدا خير الخلق كلما من على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته هو الحبيب الذي ترجى شفاعته حبيب الذي ترجى شفاعته لكل هم من الأهوال مقتهم مولاي صلِّ
سلام سے جی سلام سے جی سید عقیدہ امام سے
سے بالا والا نارا نبی جس کی دو بند ہے کوثر سلسبیل جس کی دو Thank you.
السلام علیکم ورحمۃ اللہ حضرین بحمد تعالیٰ اللہ تبارک و تعالیٰ کے فضل کرم سے جلوس اپنے اختتام پر پہنچا. انشاءاللہ ابھی مغرب کی نماز جو ہے وہ بھی اس کی اذان تھوڑی دیر بعد ہوگی. لنگر شریف کا اہتمام جو ہے وہ کیا گیا ہے, تو اس سے قبل کہ ہم نماز مغرب ادا کریں, انشاءاللہ جو حضرات جو ہیں وہ کھانا وغیرہ کھانا چاہتے ہیں تو ادھر اوپر اگلے ان دروازوں سے جو آپ اوپر نکل چلیں, اور باقی حضرات جو ہے وہ مسجد کے ہال میں جو ہے وہ جمع ہو جائیں, انشاءاللہ وہاں پر محفل جو ہے وہ ہوگی. تو الحمدللہ اللہ تبارک و تعالی نے کرم کیا ہے کہ یہ جلوس جو ہے اپنے اختتام پر پہنچا. اگلی نشست جو ہے وہ ہوگی صلاۃ مغرب کے بعد بھی, تو جن حضرات نے جو ہے وہ لنگر شریف کھانا ہے تو وہ اوپر ان اگلے دروازوں سے جو ہے وہ داخل ہو جائیں, اور باقی حضرات جو ہے وہ مین انٹرنس سے مسجد میں جو ہے مسجد کے ہال میں داخل ہو جائیں. میں اب اختتامی اس جلوس کے اختتامی دعا کے لیے حضرت علامہ سید السادات حضرت علامہ سید شعیب حسین شاہ صاحب سے درخواست کرتا ہوں کہ آپ جو ہے وہ دعا فرمائیں. اللہم یا ربی بجاہ نبیک المصطفیٰ ورسولک المرتضیٰ طہر قلوبنا من کل وسو یباعدنا عن مشاہدتک ومحبتک وامتنا علی السنۃ والجماعۃ والشوق الی لقائک یا ذا الجلال والاکرام. مولای صلی وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم, هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل حوض من الاهوال مقتحم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. ربنا اغفر لنا ولاخواننا الذين سبقونا بالايمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين امنوا ربنا انك رؤوف رحيم. اللهم انصرنا في ديننا وفي مذهبنا وفي اسلامنا وفي ايماننا وفي عرفاننا وفي ايقاننا. رب اشرح صدورنا ويسر امورنا. اللهم طهر قلوبنا بجاه نبيك المصطفى. اے اللہ کریم, آقا کریم کی ولادت با سعادت کی خوشی کے اندر آج جو صفت الاسلام یہ ایک دینی روحانی علمی مرکز کی طرف سے جو اہتمام و انصرام کیا گیا, جس میں شہر کے مشائخ علماء ائمہ حفاظ اور دیگر احباب نے شرکت کی, اے اللہ سب کی شرکت کو شرف قبولیت عطا فرما. اے اللہ سب کی نیک تمناؤں کو نیک خواہشات کو جائز حاجات کو پورا فرما, سب کی دعاؤں کو شرف قبولیت عطا فرما. اے اللہ یہ دن ہمیں زندگی میں بار بار نصیب فرما. اے اللہ اس دن کو ہماری بخشش کا دامن بنا. اے اللہ جو مشکل میں ان کے لیے آسانیاں پیدا فرما, جو دکھی ہیں انہیں راحت و سکون عطا فرما, جو پریشان حال ہیں ان کی پریشانیوں کو دور فرما. اے اللہ کشمیر کے مظلوم لوگوں کو فتح عطا فرما, شام فلسطین برما ہندوستان بنگلہ دیش افغانستان کے مسلمانوں پر کرم فرما, پاکستان کو قیامت تک سلامتی اور بقا عطا فرما. اے اللہ اس دیار غیر میں رہنے والے مسلمانوں کی خیر فرما, جو بیمار ہیں انہیں شفا عطا فرما. اے اللہ اس مرکز کو اس علمی روحانی عملی اور صحیح العقیدہ نظریاتی اس درسگاہ کو یعنی اس مرکز کو قیامت تک آباد فرما, جو اس کے بانی ہیں پیر طریقت حضرت علامہ صاحبزادہ محمد حبیب الرحمان صاحب سجادہ نشین آستانہ عالیہ فیضپور شریف. اے اللہ میں عمر خضر عطا فرما, ان کا سایہ ہم سب پر قائم فرما, ان کے شراب خان کو جدید کی خدمت کر رہے ہیں. اے اللہ انہیں با
بہت زیادہ عزتوں سے عظمتوں سے رفاقتوں سے مالا مال فرما. اللہم ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم وصلی اللہ تعالی علی حبیبہ محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.